अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम कुरान और इस्लामी रिवायात की रोशनी में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा अलैहिस्सलाम की खूबसूरत और सबक आमोज़ कहानी सुनेंगे। इस कहानी से हमें अल्लाह ताला की इताअत, सच्ची तौबा, सब्र और शैतान के धोखे से बचने का अहम सबक मिलता है। अगर आपको ऐसी इस्लामी कहानियाँ पसंद हैं तो हमारी वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि आने वाली खूबसूरत इस्लामी वीडियोज़ सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। तो आइए अल्लाह का नाम लेकर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा अलैहिस्सलाम की ईमान अफरोज़ कहानी शुरू करते हैं। इस कायनात की तख्लीक से भी पहले, जब ना ये ज़मीन थी, ना ये खूबसूरत चमकते सितारे और ना ही ये नीला आसमान, तब सिर्फ एक ही ज़ात मौजूद थी और वो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात, जो सबका खालिक और मालिक है। फिर अल्लाह ताला ने अपने हुक्म से इस अज़ीमुश्शान कायनात को वजूद दिया। अरबों चमकते सितारों, सैयारों और कहकशाओं से आसमान को सजाया। फिर अल्लाह पाक ने ज़मीन को बनाया, इस पर खूबसूरत पहाड़ जमाए, समंदर बहाए और उसे हर किस्म की ज़िंदगी के लिए तैयार किया। इस ज़मीन पर इंसानों की पैदाइश से बहुत पहले जिन्नात आबाद थे। अल्लाह ताला ने उन्हें आग से पैदा किया था और उन्हें ज़मीन पर रहने की मोहलत दी थी। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ जिन्नात ने अल्लाह की नाफरमानी की, ज़मीन पर बहुत ज़्यादा फ़साद फैलाया, जुल्म किया और बेगुनाह खून बहाया। उनके इस जुल्म व फ़साद की वजह से ज़मीन का अमन बर्बाद हो गया। तब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़रिश्तों को भेजा, जिन्होंने उन सरकश जन्नात को ज़मीन के कोनों और जजीरों की तरफ भगा दिया। जन्नात के इस फसाद के बाद अल्लाह ताला ने एक नई और ऐसी मखलूक बनाने का फ़ैसला किया जो ज़मीन पर अल्लाह की नायब और खलीफा बने, जो ज़मीन को अमन और इंसाफ से भर दे। अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों के सामने अपने इस फ़ैसले का ज़िक्र किया। कुरान पाक में इरशाद है कि जब अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों से फरमाया, मैं ज़मीन पर एक खलीफा बनाने वाला हूँ। ये सुनकर फ़रिश्तों ने, जो जन्नात का फ़साद देख चुके थे, निहायत अदब से अर्ज़ किया, ए बारी ताला, क्या तू ज़मीन पर ऐसी मखलूक पैदा करेगा जो वहाँ दोबारा फ़साद फैलाएगी और खून बहाएगी, जबकि हम रात दिन तेरी तस्बीह बयान करते हैं, तेरी पाकीज़गी का इकरार करते हैं और तेरी इबादत में मसरूफ़ रहते हैं। तब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो तारीख़ी जवाब दिया जो कायनात का सबसे बड़ा सच है। फरमाया, बेशक मैं वो सब जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का अमल शुरू फरमाया। अल्लाह पाक ने फ़रिश्तों को हुक्म दिया कि ज़मीन के मुख्तलिफ़ हिस्सों से मिट्टी जमा की जाए। इस मिट्टी में दुनिया भर के रंग और खूबियाँ शामिल थी। कोई मिट्टी काली थी, कोई सफ़ेद, कोई सुर्ख, कोई बहुत नरम थी और कोई सख्त। यही वजह है कि आज आदम की औलाद यानी हम इंसानों के रंग, नस्लें और मिजाज एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। कोई गोरा है, कोई काला, कोई नरम दिल है तो कोई सख्त मिजाज। अल्लाह ताला ने इस मिट्टी को पानी के साथ गूंधा, यहाँ तक कि वो एक लेसदार गारा बन गई। फिर इस मिट्टी को एक खूबसूरत इंसानी शक्ल यानी पतले की सूरत दी गई। हुक्म खुदावंदी से वो पतला एक तवील अरसे तक इसी हालत में रहा, यहाँ तक कि वो सूखी मिट्टी की तरह खंखनाने लगा। उस दौरान तमाम फरिश्ते उस अजीब और ख़ूबसूरत पतले को देखने आते थे। फ़रिश्तों के साथ साथ इब्लीस भी वहाँ आता था। इब्लीस असल में एक जिन था, लेकिन वो रात दिन अल्लाह की इतनी इबादत करता था कि अल्लाह ने उसे फ़रिश्तों के साथ आसमानों पर रहने का रुतबा दिया था। जब इब्लीस ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के उस बेजान पतले को देखा तो उसके दिल में पहली बार हसद और गुरूर ने जन्म लिया। उसने सोचा कि ये मिट्टी की मखलूक मुझसे बेहतर कैसे हो सकती है। वो दिल ही दिल में उस नई मखलूक से दुश्मनी पालने लगा। फिर वो अजीम लम्हा आया जिसका सबको इंतज़ार था। अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों और इब्लीस से फरमा दिया था कि जब मैं इस पतले को मुकम्मल कर लूँ और उसमें अपनी तरफ से रूह फूंक दूँ
تو تم سب نے اس کے سامنے سجدے میں گر جانا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے قالب میں روح پھونکی۔ جیسے ہی روح جسم میں داخل ہوئی، مٹی کا وہ بے جان پتلا ایک زندہ انسان بن گیا جس کی رگوں میں خون دوڑنے لگا۔ زندگی پاتے ہی حضرت آدم علیہ السلام کو چھینک آئی اور اللہ کی الہام کردہ ہدایت کے مطابق انہوں نے زبان سے کہا الحمدللہ۔ اللہ رب العزت نے جواب میں فرمایا یرحمک اللہ، اللہ تم پر رحم فرمائے۔ یہ کائنات کا پہلا مکالمہ تھا جو خالق اور بندے کے درمیان ہوا۔ اب امتحان کا وقت تھا۔ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا آدم کے سامنے سجدہ کرو۔ اللہ کا حکم سنتے ہی تمام فرشتوں نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے تعظیم اور اطاعت کا سجدہ کیا اور زمین پر گر گئے، لیکن ابلیس اپنی جگہ پر مغرور ہو کر کھڑا رہا۔ اس نے سجدہ کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے ابلیس سے پوچھا اے ابلیس، تجھے کس چیز نے روکا کہ تو اس مخلوق کو سجدہ کرے جسے میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا؟ کیا تو نے تکبر کیا یا تو اپنے آپ کو بہت اعلیٰ سمجھتا ہے؟ ابلیس نے اپنے غرور سے بھرے لہجے میں جواب دیا میں اس سے بہتر ہوں۔ تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے اور اسے مٹی سے بنایا ہے، اور آگ مٹی سے افضل ہوتی ہے۔ ابلیس کا یہ تکبر اور اللہ کے حکم کی کھلی نافرمانی اس کی بربادی کا سبب بن گئی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تو یہاں سے نکل جا، بے شک تو مردود ہو چکا ہے اور تجھ پر قیامت کے دن تک میری لعنت رہے گی۔ ابلیس نے سچی توبہ کرنے کی بجائے اللہ سے قیامت تک کی مہلت مانگی۔ اللہ نے اسے مہلت دے دی۔ مہلت ملتے ہی ابلیس نے حسد کی آگ میں جلتے ہوئے کہا اے اللہ، اب میں تیری عزت کی قسم کھاتا ہوں، میں آدم کی اولاد کو ہر طرف سے گھیروں گا، انہیں بہکاؤں گا اور سیدھے راستے سے بھٹکاؤں گا۔ اللہ نے فرمایا جو تیری پیروی کرے گا میں تم سب سے جہنم کو بھر دوں گا۔ ابلیس کو آسمانوں سے نکال دیا گیا اور اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو جنت کی خوبصورت وادیوں میں بسا دیا۔ وہ جنت جہاں ہر طرف ہریالی، بہتی ندیاں، لذیذ پھل اور سکون ہی سکون تھا۔ لیکن اتنی بڑی جنت میں بھی حضرت آدم علیہ السلام اکیلے تھے اور تنہائی محسوس کرتے تھے۔ ان کی اس تنہائی کو دور کرنے کے لیے جب وہ سو رہے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کی پسلی سے ان کی شریک حیات حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا فرمایا۔ جب حضرت آدم بیدار ہوئے تو اپنے پاس ایک خوبصورت عورت کو پایا۔ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں سے فرمایا اے آدم، تم اور تمہاری بیوی اس جنت میں سکون سے رہو، جہاں سے چاہو خوش ہو کر کھاؤ پیو، لیکن خبردار اس ایک درخت کے قریب مت جانا ورنہ تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ جنت میں حضرت آدم اور اماں حوا بہت خوش تھے، لیکن ابلیس باہر بیٹھا ان کی خوشی سے جل رہا تھا۔ وہ بدلہ لینا چاہتا تھا۔ اس نے کسی نہ کسی طرح جنت میں وسوسہ ڈالا اور ان دونوں کے پاس آ کر ہمدرد بن کر کہنے لگا تم جانتے ہو اللہ نے تمہیں اس درخت کا پھل کھانے سے کیوں روکا ہے؟ صرف اس لیے کہ اگر تم نے یہ پھل کھا لیا تو تم ہمیشہ رہنے والے فرشتے بن جاؤ گے اور تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی۔ ابلیس نے جھوٹی قسمیں کھا کر انہیں یقین دلایا کہ وہ ان کا خیر خواہ ہے۔ ابلیس کے اس دھوکے اور بار بار کے بہکاوے میں آ کر آخر کار ان سے بھول چوک ہو گئی اور انہوں نے اس ممنوعہ درخت کا پھل چکھ لیا۔ پھل چکھتے ہی ان کے جنتی لباس اتر گئے اور انہیں اپنی خطا کا احساس ہو گیا۔ وہ شرمندگی سے رو پڑے اور جنت کے درختوں کے پتوں سے اپنے آپ کو ڈھانپنے لگے۔ تب اللہ رب العزت کی آواز گونجی، کیا میں نے تمہیں اس درخت سے روکا نہیں تھا؟ اور کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے؟ حضرت آدم اور اماں حوا اپنی اس غلطی پر تڑپ اٹھے۔ انہوں نے ابلیس کی طرح ضد نہیں کی بلکہ رو رو کر اللہ سے معافی مانگی۔ انہوں نے وہ تاریخی الفاظ کہے جو قرآن میں موجود ہیں، اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، اور اگر تو نے ہمیں معاف نہ فرمایا اور ہم پر رحم نہ کیا تو یقیناً ہم برباد ہونے والوں میں سے ہو جائیں گے۔
اللہ رحمان و رحیم ہے، اس نے اپنے بندوں کی سچی توبہ قبول فرما لی اور انہیں معاف کر دیا۔ لیکن کائنات کے نظام کو چلانے کے لیے اللہ نے حکم دیا، اب تم سب یہاں سے نیچے زمین پر اتر جاؤ، تم ایک دوسرے کے دشمن ہوگے اور زمین پر ایک خاص وقت تک تمہارا ٹھکانہ اور زندگی کا سامان ہے۔ چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کو زمین پر اتار دیا گیا۔ تاریخ روایات کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام کو سری لنکا کے پہاڑ پر اور اماں حوا کو جدہ میں اتارا گیا۔ وہ دونوں ایک دوسرے سے دور تھے اور زمین کی تنہائی میں رو رو کر اللہ سے دعا کرتے رہے، یہاں تک کہ عرفات کے میدان میں ان کی ملاقات ہوئی۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ انسان سے غلطی ہو سکتی ہے، لیکن انسان کی عظمت اس بات میں ہے کہ وہ ابلیس کی طرح غرور نہ کرے، بلکہ اپنی غلطی تسلیم کر کے سچے دل سے اللہ کے حضور جھک جائے۔